اس نے شاعری کا فن وراثت میں حاصل کیا ہے, جسے شاعری کا فن ورثے میں ملا ہے, وراثت میں ملا ہے. جب اس نے آنکھیں کھولی, شعور کی منزل پہ قدم رکھا تو دیکھا کہ اس کے در و دیوار پر ادب کے چراغ روشن تھے, تو دیکھا کہ اس کے در و دیوار پر ادب کے چراغ روشن تھے, اور اسی روشنی میں آج ہندوستان کے الگ الگ صوبوں میں جا کر جلال پور کا نام روشن کرنے والے شاعر, مترنم اور خوشگلو شاعر جناب حسان فاخری کا میں استقبال کرتا ہوں اور گزارش کرتا ہوں تالیوں سے آپ ان کا استقبال کر لیں. خوبصورت لہجہ, پیاری غزل آپ کی سماعتوں تک پہنچ رہی ہے, تالیوں سے آپ استقبال کر لیں حسان فاخری کا. یہ مائک میں ان کے ہینڈ اوور کرتا ہوں, ان کے حوالے کر. سامعین حضرات, غزل کا مطلع حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. کیا خبر تھی کہ وہ اس طرح سزائیں دے گا, کیا خبر تھی کہ وہ اس طرح سزائیں دے گا, کیا خبر تھی کہ وہ اس طرح سزائیں دے گا. ارے آپ لوگ بھگدڑ مت کریں بھائی, ایک کتا آ گیا تھا یہاں پہ, بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں. کسی طرح کا انتشار نہ پھیلائیں, آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ بیٹھ جائیں اور فاخری صاحب پڑھ لیں. بیٹھ جائیں حضرات. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ بیٹھ جائیں اور بہت ہی گہرائی سے سنیں, فاخری صاحب پڑھ رہے ہیں. میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ بیٹھ جائیں. میں پڑھتا ہوں اطراد ملتا پر. آپ تمام دوست خاموش ہو جائیں. خبر پڑھیے بھائی. کیا خبر تھی کہ وہ اس طرح سزائیں دے گا, کیا خبر تھی کہ وہ اس طرح سزائیں دے گا, کیا خبر تھی کہ وہ اس طرح سزائیں دے گا, خبر تھی کہ وہ اس طرح سزائیں دے گا, میرا قاتل مجھے جینے کی دعائیں دے گا, میرا قاتل مجھے جینے کی دعائیں دے گا, کیا خبر تھی کہ وہ اس طرح سزائیں دے گا, میرا قاتل مجھے جینے کی دعائیں دے گا. اور یہ بھی شعر حضرات ملاحظہ فرما لیں. میرا قاتل مجھے جینے کی دعائیں دے گا, اس سے مت مانگو یہ کیا دے گا نشان ہے منزل, اس سے مت مانگو یہ کیا دے
نشان منزل، یہ تو جگنو ہے تمہیں صرف دشائیں ہیں دے گا، یہ تو جگنو ہے تمہیں صرف دشائیں ہیں دے گا. آخری شعر حضرات ملاحظہ فرما لے اس غزل کا. اپنی دہلیز کے دیپوں کو بجھانے کے لیے، شعر پہ توجہ چاہوں گا ذرا. اپنی دہلیز کے دیپوں کو بجھانے کے لیے، اپنی دہلیز کے دیپوں کو بجھانے کے لیے، کیا خبر تھی میرا دامن بھی ہوائیں دے گا. بہت خوب، کیا بات ہے، بہت خوب. کیا خبر تھی میرا دامن بھی ہوائیں دے گا. مقتا حضرات دعاؤں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں. جن کو سینے سے لگا بیٹھے ہو اپنوں کی طرح، جن کو سینے سے لگا بیٹھے ہو اپنوں کی طرح، جن کو سینے سے لگا بیٹھے ہو اپنوں کی طرح، تم کو حسان وہی شخص بلائیں دے گا، تم کو حسان وہی شخص بلائیں دے گا. کیا خبر تھی کہ وہ اس طرح سزائیں دے گا، میرا قاتل مجھے جینے کی دعائیں دے گا. بہت خوب.